जी शायद खान साहब आप बात कर रहे हो नहीं, आप अपना लैंग्वेज आप हमेशा जो इस तरह बिहेव करते हैं, आप अपना आप अपना आप अपना आप अपना आप अपना आप आपको भी मैं वो काम कर जी प्लीज जी शायद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूँ फ़हीम अख्तर। नाज़रीन, आपने इंट्रो में वीडियो देख ली होगी किस तरीके से साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खान अब्बासी स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर के साथ बदतमीज़ी कर रहे हैं। इसका आंखों देखा अहवाल आपके साथ बताऊंगा और हुआ क्या है वो आज बताऊंगा। और जो दूसरी ख़बर है वो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान और हुकूमती वफ़द के दरमियान जो मुज़ाकरात हुए हैं और किन चीज़ों के ऊपर मुज़ाकरात हुए हैं और किन चीज़ों के ऊपर रियासत ने पहली दफ़ा सरेंडर करने से इनकार किया है वो आपके साथ शेयर होगी। सबसे पहले नाज़रीन, आज कौमी असम्बली का हंगामा खेज़ इजलास हुआ। स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने इस इजलास की सदारत की और इजलास में एक अफसोसनाक और काबिल मज़म्मत और शर्मनाक वाक़या पेश आया। स्पीकर कौमी असम्बली जो कि कस्टोडियन ऑफ द हाउस हैं, पार्लियामेंट हाउस की कस्टोडियन है, और उनके साथ साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खान अब्बासी ने बदतमीज़ी की और उन्हें कहा कि मैं आपको जूता मारूंगा। बाद में बजाय माजरत करने के वो अपने इन अल्फाज के ऊपर डटे रहे और ये कहा कि मैं उस वक्त जूता मार भी देता। हुआ क्या है? हुआ ये है कि जब इजलास शुरू हुआ, तिलावत कुरान पाक के बाद नात रसूल मकबूल, उसके बाद जब कौमी तराना जो है वो सुनाया गया, उसके बाद रुकन कौमी असम्बली जो अमजद खान नियाज़ी हैं उन्होंने निजी एक करारदाद पेश की, यानी कि ज़ाती हैसियत में उन्होंने करारदाद पेश की जिसे गवर्नमेंट ने ऑन किया। और उस करारदाद में उन्होंने कहा कि जो फ़्रांस में जो सितंबर 2020 में जो खाके बनाए गए थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, उसकी शदीद अल्फाज में मज़म्मत की जाती है और जो इस मामले को इंटरनेशनली सेंसिटाइज़ किया जाएगा, लोगों को बताया जाएगा कि इससे लोगों के जज्बात मजरूह होते हैं, वो किया जाए। साथ में सूबाई हुकूमतों को भी कहा जाए कि हर ज़िले में कि ऐसी जगह मुतय्यन की जाए जहाँ पर लोग एहतजाज कर सकें और लोगों का कोई रुकावट ना हो। और साथ में उन्होंने ये मुतालबा भी किया कि इस हवाले से एक पार्लिमान की कमेटी बनाई जाए और पार्लिमानी कमेटी जो है वो इस करारदाद को मज़ीद बेहतर करने के लिए और जो इक़दामात हैं वो किए जाएँ। इसके फ़ौरी बाद स्पीकर कौमी असम्बली ने इस तहरीक को पेश करने की इजाज़त दी और फिर इसके ऊपर वोटिंग करा दी और वो करारदाद मंजूर हो, तहरीक है वो मंजूर होगी कि करारदाद अब इसके ऊपर बहस की जा सकती है। रूल्स ये कहते हैं कि पहले करारदाद की तहरीक पेश होगी, फिर करारदाद की मंजूरी या नामंजूरी का फ़ैसला पार्लिमान करती है। ज़ाहिर है स्पीकर ने वही रूल्स के मुताबिक अपना बिज़नेस चलाया। लेकिन शाहिद खान अब्बासी जो कि साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म है और मुस्लिम लीग नून के पार्लिमानी लीडर हैं कौमी असम्बली में, वो खड़े हुए अपनी सीट पर, उन्होंने कहा मैंने बात करनी है। स्पीकर ने कहा कि रूल्स फॉलो कर लें, उसके बाद आपके साथ बात की जा सकती है। लेकिन मुस्लिम लीग नून हो या फिर JUI हो, उसके दीगर जो रहनुमा हैं या MNAs हैं, उन्होंने शोर मचाना शुरू कर दिया। और शाहिद खान अब्बासी को जब ये सारा प्रोसेस रूल्स के मुताबिक स्पीकर कौमी असम्बली ने मुकम्मल कर लिया तो फिर उन्हें फ्लोर दे दिया। स्पीकर कौमी असम्बली ने फ्लोर उन्हें दिया और कहा कि अब आप बात करें। लेकिन शाहिद खान अब्बासी अपनी सीट से उठे और स्पीकर डाइस के ऊपर आ गए और आके स्पीकर कौमी असम्बली को शाउट करना शुरू कर दिया कि आपको शर्म नहीं आती, आपको मैं जूता मारूंगा। स्पीकर कौमी असम्बली ने पहले जज्बात का मुजाहरा किया, बाद में उनके भी जज्बात पर काबू ना रहा और ये कहा कि आप अपनी लैंग्वेज को कंट्रोल करें, आप हद से बढ़ रहे हैं, आप जाएं अपनी सीट पर बात करें। बीच में फिर एक मुस्लिम लीग नून के रुकन कौमी असम्बली और फिर वज़ीर मुमलिकत बराए पार्लिमानी अमूर अली मोहम्मद ख़ान वो आए, उन्होंने बीच बचाव किया और आप चले जाएँ। उसके बाद फिर शाहिद खान अब्बासी ने बातचीत की और ये कहा कि ये इंतहाई शर्मनाक है कि नामूस रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुताल्लिक़ मामला है और उसके ऊपर अपोजिशन को ऑन बोर्ड नहीं लिया गया। एक मुत्तफ़िका करारदाद आनी चाहिए थी और हुकूमत ने बाईपास किया है और पार्लिमान में अपोजिशन के साथ भी अगर ये करारदाद शेयर कर दी जाती तो मामलात काफ़ी ज़्यादा बेहतर हो सकते थे और बल्कि इसको एक बेहतरीन वर्डिंग में भी हम लाया जा सकता था, क्योंकि एक निजी करारदाद थी। इसलिए स्पीकर ने बाद में जब सब पार्लिमानी लीडर्स ने बात कर ली, उसके बाद उन्होंने इजलास कल 11 बजे तक मुलतवी कर दिया और ये कहा कि कल तक इस सारे प्रोसेस को
مکمل کر لیں. اپوزیشن اور حکومت مل بیٹھ کر یا پورا پارلیمان کی کمیٹی بیٹھ کر ایک متفقہ قرارداد لائے جس میں تمام تر معاملات کو ملحوظ خاطر رکھا جائے اور وہ پیش کی جائے. ہوا یہ کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کی بات ہو رہی ہے تو کیا اپوزیشن کیا حکومت سب کو ایک پیج پہ ہونا چاہیے, اور حکومت کو بھی کوشش پہلے کر لینی چاہیے تھی کہ اپوزیشن کو بھی آن بورڈ لے کر ایسی قرارداد پیش کریں جس پر کسی کو کوئی اعتراض نہ ہو. لیکن حکومت کو یہ خدشہ تھا کہ اپوزیشن اس کے اوپر سیاست کرے گی اور وہ جو موقف گلی کوچوں میں تحریک لبیک یا پھر باقی لوگ جو جذبات میں آ کر مطالبہ کر رہے ہیں وہ پیش کریں اور جس سے پوائنٹ سکورنگ کی جا سکے, پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ. بہرحال اب یہ معاملہ کل تک چلا گیا, لیکن افسوسناک واقعہ یہ ہوا کہ شاہد خاقان عباسی نے جو بدتمیزی, بد تہذیبی اور بے شرمی دکھائی ہے, اور بے شرمی کم ورڈ ہے کہ ایک معزز ایوان کے ایک معزز اسپیکر کے اوپر آپ اس طریقے سے کہہ رہے ہیں میں آپ کو جوتا ماروں گا. میرے خیال میں مسلم لیگ نون ہو یا پھر باقی جو مسلم لیگ نون کے رہنما ہوں یا ایون کہ شاہد خاقان عباسی جذبات میں بہہ گئے, جذبات میں تو نہیں لیکن وہ میرے خیال میں بعد میں جس طریقے سے انہوں نے ایک صحافی سے بات کی کہ میں ان کو واقعی جوتا ہی مار دیتا, یہ نہیں ہونا چاہیے. اس طریقے سے اس کی آئی ہوپ کہ مسلم لیگ نون اس کی مذمت کرے گی, کیونکہ اگر آپ کو اس طریقے سے بیہیو کریں گے تو پھر تو آپ بھی محفوظ نہیں رہ سکیں گے, کیونکہ جذبات دونوں طرف سے بھی ہو سکتے ہیں. لیکن جب سے وہ وزیر اعظم کے اعتماد کے ووٹ کے بعد جو پارلیمان کے باہر پارلیمنٹ لاجز کے سامنے جو واقعہ پیش ہوا, اس کے بعد سے لے کر ابھی تک میرے خیال میں شاہد خاقان عباسی کی ذہنی حالت جو ہے وہ درست نہیں ہے اور ابھی تک وہ اپنے اس ٹریک پر واپس نہیں آ سکے. بہرحال ایک ناخوشگوار اور قابل مذمت واقعہ تھا جس کی جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کم ہے. اس کا ایک ہی حل ہے کہ آپ اسپیکر کے پاس جائیں اور ان سے اپالوجی کریں. بعد میں اسپیکر قومی اسمبلی نے بڑے تحمل کا مظاہرہ کیا اور شاہد خاقان عباسی کو صاحب کہہ کر بلا رہے تھے, کیونکہ وہ سابق وزیر اعظم تھے. بدقسمتی ہے کہ لوگ ایسے بھی وزیر اعظم رہے ہیں ہمارے جن کی جذبات کا عالم یہ ہے. دوسری خبر کی جانب ناظرین بڑھتے ہیں, اور وہ دوسری خبر یہ ہے کہ حکومت اور تحریک لبیک پاکستان کے درمیان ایک معاہدہ طے پا چکا ہے. اس معاہدے کو پڑھیں تو یہ چیز سامنے آتی ہے کہ حکومت نے سرنڈر نہیں کیا, ریاست پاکستان نے سرنڈر نہیں کیا, بلکہ یہ جو سارا پروسیس کیا گیا وہ صرف تحریک لبیک پاکستان کو مذاکرات کی ٹیبل پر لے کے آنا تھا. میرا شروع سے میری انفارمیشن بھی یہی تھی, میں نے ویڈیو خبر بھی یہی دی اور ٹویٹر کے اوپر بھی میں نے یہ شیئر کیا, جس کے بعد میں وزیر اعظم عمران خان نے بھی اس کی تصدیق کی کہ حکومت پارلیمان میں اس قرارداد کو لانے کے لیے مکمل طور پر تیار تھی, لیکن قرارداد کے متن کے اوپر اعتراض تھا اور تحریک لبیک پاکستان نے معاہدے کو مکمل ہونے سے پہلے ہی لانگ مارچ کی اور احتجاج کی تیاریاں شروع کر دی تھی, جس کے بعد معاہدہ مکمل نہ ہو پایا اور پھر جو سعد رضوی ہیں ان کو گرفتار کرنا پڑا. بہرحال دیر آیت درست آیت, اتنا بڑا نقصان بھی ہو گیا, مس ہینڈلنگ بھی ہوئی, اس کو اچھے طریقے سے ہینڈل بھی کیا جا سکتا, لیکن خوشائند بات یہ ہے کہ ریاست نے گھٹنے نہیں ٹیکے, جس طریقے سے ماضی میں ہم دیکھتے آئے ہیں. جب بھی کوئی جتھا یا جلوس کی شکل میں یا پھر احتجاج کی شکل میں لوگ آ کے روڈ بلاک کر دیتے ہیں تو ریاست وہاں پر نیل ڈاؤن ہو جاتی ہے اور جو ان کے مطالبات ہوتے ہیں ان کو مان لیا جاتا ہے. اب تک کہ اس کے مطابق جو معاہدہ ہوا ہے اس کے مطابق تحریک لبیک پاکستان کو کالعدم جو قرار دینا کا فیصلہ ہے وہ واپس نہیں لیا جائے گا, وہ برقرار رہے گا. جن لوگوں نے لا انفورسمنٹ ایجنسیز یعنی قانون نافذ کرنے والے اداروں, پولیس ہو یا پھر رینجرز ہو یا پھر باقی اداروں کے اوپر حملے کیے ہیں, ان کے اوپر اٹیک کیے ہیں یا ان کو نقصان پہنچایا ہے, وہ مقدمات بھی ختم نہیں ہوں گے. اور جن کے اوپر دہشت گردی کی دفعات اینٹی ٹیررزم ایکٹ کے تحت لگائی گئی ہیں وہ بھی واپس نہیں ہوں گے. البتہ جو حفاظت کے طور پر یا تحفظ کی شکل میں یعنی کہ جو کے تحت جن لوگوں کو اریسٹ کیا گیا ہے اس کے تحت ایم پی او کے تحت جن کو گرفتار کیا گیا ہے ان کو رہا کیا جائے گا, لیکن اس میں بھی مرکزی لیڈرشپ تحریک لبیک کی نہیں ہوگی. بہرحال اس میں بڑی کلیدی کردار ادا کیا ہے حافظ جو سعد رضوی ہیں ان کے چچا نے, خادم حسین رضوی مرحوم کے بھائی نے, اور مسلم لیگ کاف کی ایک رہنما نے, انہوں نے بڑا کلیدی کردار ادا کیا ہے. اور اس کی وجہ سے جو تحریک لبیک پاکستان ہے اس نے پورے پاکستان میں اپنے پروٹیسٹ ختم کر دیے ہیں. ساتھ میں معاہدے میں یہ چیز بھی شامل کی گئی ہے کہ تحریک لبیک ہو یا پھر کوئی اور جتھا ہو, اس کے مطالبے کے اوپر فرانسیسی سفیر کو ملک بدر جو ہے وہ
حکومت نہیں کرے گی بلکہ پارلیمان فیصلہ کرے گی تو پھر اس کے بعد ان کو ملک بدر کیا جائے گا، اور جو بھی فیصلہ پارلیمان کو ہوگا حکومت اس کو ایکسیپٹ کرے گی، اور ریاست جو ہے وہ اپنے خارجہ پالیسی کی تشکیل کے حوالے سے کسی طور پر بھی ان کے اوپر ان کی ڈیمانڈ کے اوپر کام نہیں کرے گی یا پھر کارروائی مکمل نہیں کرے گی۔ بہرحال ایک خوشائن دن اس وجہ سے بھی ہے کہ ایک معاہدہ طے پا گیا ہے، اور جو ایک انریسٹ قسم کی سچویشن تھی پورے پاکستان میں اب وہ ختم ہو چکی ہے۔ اب بہرحال اس جو نیا معاہدہ ہوا ہے اس کی پاسداری دونوں فریقین کو کرنی چاہیے، اور امید ہے کہ جو باقی علماء کرام ہیں یا پھر سیاسی جماعتیں ہیں وہ اس مذہب کارڈ کو استعمال کر کے پاکستان کو مزید نقصان نہیں پہنچائیں گی۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نئی خبر کے ساتھ میں حاضر ہوں گا، تب تک مجھے اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔